अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। हारून बलोच आपको डायलॉग प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता है। और आज हम बलूचिस्तान के सिब्बी के हवाले से बात करेंगे। वहाँ पर आज बहुत बड़ी तादाद में लोग बाहर निकले हुए थे। सिब्बी की तहसील है जी पीर को के बारे में बताता चलूँ कि ये वो तहसील है जो कि कॉन्स्टिट्यूंसी आप समझ लें कि चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान सरफराज बुगटी साहब, मीर सरफराज बुगटी साहब की कॉन्स्टिट्यूंसी है। लेकिन लोग क्यों बाहर निकले हुए थे? लोग इसलिए बाहर निकले हुए थे जी कि वहाँ पर पानी की एक बूंद नहीं है लोगों के पीने के लिए। साफ़ पानी तो छोड़ें, आजकल की जो गर्मी पड़ रही है वहाँ पर, उस गर्मी के लिहाज से वहाँ पर क्या चरिंद क्या परिंद, किसी को कुछ पीने के लिए अवेलेबल नहीं है। और मैंने आज वो हजूम देखा, बड़ी तादाद में लोग वहाँ पर मौजूद थे और प्रोटेस्ट कर रहे थे, इस चीज़ को इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे थे चीफ मिनिस्टर साहब के सामने कि इन लोगों को पानी पीने का फराहम कर दिया जाए। क्योंकि जितनी गर्मी सिब्बी में पड़ती है, आपको पता है कि पाकिस्तान के गर्म तरीन इलाकों में से एक इलाका है सिब्बी। और पीर को वैसे तो हम सारे इस ज़िले की बात करें, बल्कि सारे रीजन की मैं बात करूं, नसीराबाद हो गया, जाफराबाद हो गया, डेरा मुराद जमाली, फिर आप बोलान तक चले जाएं। झल मक्सी तो चलो फिर थोड़ा बेहतर है, लेकिन बोलान के पास और ये सारा रीजन जो कि बोलान का रीजन है, यहाँ पर पानी पीने को इसलिए भी नहीं है, कम है, क्योंकि ये बैरन इलाका है। यहाँ पर उस तरह की हरियाली भी नहीं है और ना यहाँ से कोई आप कह लें कि कोई ख़ास ऐसा दरिया बहता हो, नदी हो। छोटे छोटे तालाब ज़रूर होंगे, अगरचे यहाँ से आपको नज़दीक है कच्ची कनाल भी यहाँ तक आती तो है, लेकिन उसका पानी भी जो है वो महदूद सिर्फ काश्तकारी के लिए अवेलेबल है, वो भी साल सारा अवेलेबल नहीं होता। लेकिन जिस किस्म की गर्मी पड़ रही है यहाँ पर जनाब, तो मैं भी कुछ दिनों पहले भी गया हुआ था, तकरीबन 1-2 हफ्ते पहले मैं गया था और मैंने वहाँ पर गर्मी बर्दाश्त से बाहर है वहाँ की, मैंने एक्सपीरियंस किया गर्मी वहाँ पर। और लिटरली मुझे लोगों ने बताया कि यहाँ पर पानी इतना अगर अवेलेबल हो तो इतना गर्म होता है कि हमें नहाने के लिए भी वेट करना पड़ता है, या फिर बर्तन जो है वो भर के रखने पड़ते हैं, या फिर उसके अंदर कोई बर्फ़ डाल के फिर नहाना पड़ता है। तो पीने के पानी तो दूर की बात, तो लेकिन ये नाकामी है बेसिकली हमारे चीफ मिनिस्टर साहब की, जो चीफ मिनिस्टर हैं और अपने अवाम को साफ़ पानी का पीने की एक स्कीम तक नहीं दे सके। 50,000 60,000 साल की सिर्फ एक अफराद की यहाँ की पॉपुलेशन जो है वो तकरीबन 50-60 हज़ार इस तहसील की है, और यहाँ पर पानी पीने के लिए नहीं है। अपने अवाम को इन्होंने पानी तक नहीं दिया। ये जुल्म की बात है बहुत। और सिब्बी डिस्ट्रिक्ट वो है जो पूरे पाकिस्तान को गैस फराहम करता रहा है। अब अगर से वहाँ पर सुई से इतनी गैस शायद नहीं निकल रही, क्योंकि अब 60-70s में सुई से गैस निकलनी स्टार्ट हुई थी, और वो अब जो कुएँ हैं वो भी अब खुश्क होने पे आ गए हैं। लेकिन जुल्म की बात देखें कि वहाँ पर आज तक उन्होंने, अगरचे यहाँ पर बड़ी बड़ी कंपनियाँ काम कर रही हैं जो सुई में गैस एक्सट्रैक्शन में काम करते, तो इनकी ज़िम्मेदारी भी थी कि ये अपने इस इलाके की डेवलपमेंट के लिए फ़ंड्स मुख्तस करती और यहाँ पर ख़ुसूसन जो सोशल सेक्टर है उसको डेवलप करती। पानी की सहूलियात होती, स्कीम्स होती, यहाँ पर पानी की स्पेशल लाइन बिछानी चाहिए थी, यहाँ पर पानी के हवाले से काम करना चाहिए था, हेल्थ के हवाले से काम करना चाहिए था, एजुकेशन के हवाले से काम करना चाहिए था। कख नहीं हुआ यहाँ पर सिर्फ सुई में थोड़ी बहुत डेवलपमेंट नज़र आती है, वो भी बहुत, अगर हम बात करें कंपेयर करें पाकिस्तान के गरीब तरीन इलाकों में, मैं अगर बात करूँ जैसे दाजल की मैं बात कर लेता हूँ, ठीक है, पाकिस्तान में पंजाब के अंदर खुसूसन एक ऐसी तहसील है जहाँ पर डेवलपमेंट के हवाले से समझा जाता है कि बहुत कम डेवलपमेंट है राजनपुर के अंदर। लेकिन सुई उससे भी पीछे है। अब ये आप हिसाब लगा लें, सुई हो गया, पीर को हो गया, पूरा सिब्बी आप देख लें,
بلکہ پورا ریجن دیکھ لے بولان کا، آپ کو یہاں پر ڈیولپمنٹ نام کی کوئی چیز نہیں ملے گی، لوگ اتنے پڑھے لکھے نہیں ہیں. تو یہ ظلم کی بات ہے. ووٹ لے کر چیف منسٹر بن جانا اور پھر اپنے ہی لوگوں کے لیے کام نہ کرنا، یہ سب سے بڑی مصیبت ہے اور یہ بہت بڑا ظلم ہے اپنے عوام کے ساتھ. اور پھر کیوں نہ ان لوگوں کے اندر احساس محرومی ہو. یہ وہ ضلع ہے سبی جہاں جو پورے پاکستان میں گیس فراہم کرتا رہا ہے، پورے پنجاب کی، پورے سندھ کی، کے پی کی انڈسٹری یہاں سے چلتی رہی ہے. جتنی بھی آپ کی انڈسٹری کے علاوہ آپ کی سیمنٹ اور دیگر جتنے کارخانے ہیں پاکستان کے اندر، پنجاب کے اندر، یہاں سے سبی سے گیس فراہم ہوتی رہی ہے. لیکن آج ان بیچاروں کا میں نے حال دیکھا. تپتی دوپہر میں یہ لوگ پروٹیسٹ کر رہے تھے اور ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ ان کو پانی پینے کو فراہم کر دیا جائے. اور پانی جیسی نعمت، میں آپ کو اپنا ایک واقعہ بتا دیتا ہوں کہ ایک دن میرے پاس پانی، میری موٹر خراب ہو گئی تھی یقین مانیے، اور ایک دن کی جو تکلیف تھی میری وہ اس نے مجھے ناکو چنے چبا دیے. اور پھر اگرچہ پانی کی ایسا اتنی کمی تو نہیں ہے، لیکن صرف میری اپنی گھر کی موٹر جل جانے کی وجہ سے مجھے اتنی تکلیف برداشت کرنی پڑی. اور یہ صرف ایک دن کا قصہ تھا. لیکن میں سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ یار یہ عوام کیسے وہاں پر اس طریقے سے رہتے ہیں بیچارے. اور پھر اگر احساس محرومی ان کی دور نہ کی گئی تو پھر گلہ کرتے ہیں کہ یہ لوگ ہم سے باغی ہو گئے ہیں، اور ناراض ہو کر پھر پہاڑوں پہ چلے جاتے ہیں ان میں سے کچھ لوگ. اور یہی ڈیمانڈز کرتے کرتے جب ان کی ڈیمانڈز کو پورا نہیں کیا جاتا تو پھر وہ کہتے ہیں کہ یار یہ ہمارا علاقہ جہاں سے اتنا سب کچھ نکل رہا ہے اور ہم پہ اس کا 10% بھی خرچ نہ ہو تو یہ زیادتی ہے. اگر ان کی، اور اتنی بڑی آبادی نہیں ہے، میں کہتا ہوں پورے بلوچستان کی اتنی بڑی آبادی نہیں ہے، 2 سے 2.5 کروڑ کی آبادی. کیا آبادی ہے؟ کچھ آبادی نہیں ہے. آدھا پاکستان رقبے کے لحاظ سے ہے اور معدنیات سے مالا مال ہے. آپ کی سروسز سے جتنی آپ کی انکم جنریٹ ہوتی ہے، آپ کے باقی جتنے بھی شعبے ہیں، زراعت ہو گئی، انڈسٹریز ہو گئی، وہ ایک طرف، لیکن یہاں سے نکلنے والے جو خزانے ہیں اس کی انکم ایک طرف. بلوچستان پاکستان کو بہت کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. اور میرے خیال میں اگر ان کی 2 کروڑ عوام کی صرف بیسک ضروریات پوری کرنا شروع کر دے صوبائی حکومت، اور فیڈرل گورنمنٹ اسپیشل اپنے فنڈ سے PSDP سے ایسی اسکیمز متعارف کرائے اور ان کو یہ پانی اور تعلیم اور صحت کی سہولیات دے دے، تو ان میں سے میں کہتا ہوں عوام میں سے 90% لوگ کبھی پروٹیسٹ بھی نہیں کریں گے. ان کے جو گریوانسز ہیں وہ بالکل ایڈریس ہو جائیں گے. تو باقی رہ جائے گا گورننس کا معاملہ. آپ دیکھ لیں کہ وہاں پر گورننس، پولیٹیکل گورننس کی میں بات کر رہا ہوں، تو وہ معاملات جو ہے وہ اسمبلی میں حل کیے جا سکتے ہیں. اس میں تھوڑا سا وقت ضرور لگے گا، لیکن خدارا اپنے لوگوں کے لیے، چیف منسٹر صاحب اپنے لوگوں کے لیے کوشش کر دیں. آپ کے لوگ پانی کی بوند بوند کے لیے ترس رہے ہیں. آپ یہاں سے ووٹ لیتے ہیں اور ان لوگوں کو اپنے منہ بھی دکھانا ہے، جانا بھی ہے ان کے پاس دوبارہ. ہمیں پتہ ہے آپ کو اتنی ٹینشن نہیں ہے، ووٹ آپ کو پھر بھی مل جائیں گے. آپ کو ووٹ، ان لوگوں کے ووٹوں کی بھی اس طریقے سے ضرورت نہیں ہے، لیکن انسانی بنیادوں پر مجھے پتہ ہے ووٹ جو ہے وہ آپ کو کہیں اور سے مل جاتے ہیں، ٹھپے لگ جاتے ہیں. لیکن انسانی بنیادوں پر خدارا ان لوگوں کی ضروریات کو پورا کریں. اللہ تعالیٰ بھی تو دیکھ رہا ہے. آپ نے بہت سارے اور جگہوں پر بھی جواب دہ ہونا ہے، تو یہ بہت بڑی خدمت ہوگی اپنے عوام کے لیے. 50-60 ہزار عوام آج باہر نکلے ہوئے تھے. خدارا ان بچوں پر، ان بزرگوں پر، ان نوجوانوں کے اوپر اور ان خواتین کے اوپر رحم کریں اور ان کی جو احساس محرومی ہے اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کریں. وقت تھوڑا بہت لگے گا، لیکن میرے خیال میں جو آپ کا ابھی بجٹ آ رہا ہے 20 تاریخ کو ڈیو ہے. ہم سن رہے ہیں کہ 20 کو بجٹ پیش ہونا ہے. 20 میں ابھی 1 ہفتہ باقی ہے، تو آپ کے پاس خصوصی آپ توجہ دیں. آپ کے پاس تھوڑا سا ٹائم ہے. بجٹ میں ایلوکیشنز کریں ان لوگوں کے لیے اور ان کو پانی کی سہولیات سے محروم نہ رکھیں. ورنہ پھر آپ کو پتہ ہے سوئی میں پہلے بھی بہت ایجیٹیشن رہی ہے، اور ایک ٹائم پر پھر سچویشن 2006 میں بہت گمبھیر ہو گئی تھی. اور مزید گمبھیرتا سے بچنے کے لیے آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ عوام کے جو مسائل ہیں اس کو حل کریں. یہ آپ کے لیے اور یہ آپ کا کام ہے.
اسی لیے تو آپ پالیٹکس میں ہیں، صرف پاور انجوائے کرنے کے لیے نہیں ہیں. تو کائنڈلی آپ سے ریکویسٹ ہے، اور یہ عوام کی ریکویسٹ ہے کہ عوام کی آواز بن کے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ کائنڈلی اپنے لوگوں پر رحم کریں. تو امید ہے آپ کو آج کا ویلاگ آپ کو پسند آئے گا، آپ کو ڈائلاگ پسند آیا ہوگا. آپ اپنی رائے سے آگاہ کریں، ہمیں اپنے مسائل سے آگاہ کریں. میں وقتاً فوقتاً ان مسائل پر بات کرتا رہتا ہوں، اور ہم آئندہ بھی آپ کے مسائل کے اوپر بات کرتے رہیں گے. مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد.